الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الناس إن خير الكتاب كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ہر قسم کی تعریف، بڑائی، کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لائق ہے. بے شمار لا تعداد ان گنت درود و سلام نازل ہوں آقا نامدار سید الانبیاء والمرسلین خطیب الانبیاء والنبیین آخر الزمان پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر. رحمت اور بخشش کی دعا صحابہ اکرام، تابعین، تبع تابعین، محدثین اور فقہاء اسلام کے لیے جن کی محنتوں، کاوشوں اور قربانیوں سے دین اسلام صحیح سلامت ہم تک پہنچا. قابل صد احترام بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، خطبہ کا عنوان ہے جزا، سزا اور باطن کی اصلاح. رمضان المبارک جب آتا ہے انسان پہ کچھ اثرات چھوڑ کر جاتا ہے. وہ لوگ بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں جو ان اثرات کو اپنی طبیعتوں پر، مزاج پر قائم رکھتے ہیں. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتلائی ہوئی شریعت کے مطابق زندگی بسر کرنا شروع کر دیتے ہیں. تقوی اور پرہیزگاری کا اہتمام شروع کر دیتے ہیں اور وہ لوگ بدبخت ہوتے ہیں جو ان اثرات کو زائل ہونے دیتے. اثرات زائل ہونا شروع ہوئے اور بالآخر وہ شخص پھر اپنی روٹین پر آ گیا. تلاوت کردہ آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے تقوی اور پرہیزگاری کا درس دیا ہے اور پھر دوبارہ روز قیامت کا ذکر کرنے کے بعد کہ آپ کو حساب و کتاب دینا پڑے گا، اس ذکر کے بعد پھر دوبارہ سے تقوی اور پرہیزگاری کا درس دیا. تقوی کے درس کے لیے، تقوی کی اہمیت بیان کرنے کے لیے قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ بڑی اہم ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ،
بہت سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کا درس دیا، تقویٰ کا حکم فرمایا۔ اس آیت کریمہ میں بھی اہل ایمان کو حکم دیا کہ اے ایمان والو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو۔ فرمایا وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ، اور ہر کوئی دیکھے اس نے آخرت کے لیے کیا کمایا۔ الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، اس نے اس دنیا میں کیا بیجا ہے آخرت میں کاٹنے کے لیے۔ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ، اور اس کے بعد پھر فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو۔ یعنی دنیا میں اگر تقویٰ اختیار کیا تو آخرت میں اس کی نجات کا باعث تقویٰ ہی بنے گا، اس کے علاوہ نجات نہیں۔ دو دفعہ اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کا درس دیا، تقویٰ کا حکم فرمایا اس آیت کریمہ میں۔ مفسرین لکھتے ہیں تقویٰ کے بیان کے لیے یہ آیت بنیاد کی حیثیت رکھتی، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ رب العزت جو تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہے۔ سوچ سمجھ کے بندہ زندگی گزارے کہ اللہ باخبر ہے اور اس نے حساب لینا، قیامت کے مناظر کو سامنے رکھے، آخرت کی فکر کرے۔ حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ تعالی عنہ کی مروی حدیث صحیح بخاری میں موجود ہے، حدیث رؤیا کے نام سے معروف ہے۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج ہوا، آپ کے بڑے معجزات میں سے معجزہ اسراء اور معراج ہے۔ آپ نے اپنے بدن کے ساتھ حالت بیداری میں معراج کیا، یہ ہمارا عقیدہ اور نظریہ۔ وہ ایک دفعہ آپ کو معراج ہوا، لیکن خواب میں وہی معراج اور اسراء کا واقعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی دفعہ دیکھا۔ یہ خواب میں معراج ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور وہ حدیث خواب والی جناب سمرہ ابن جندب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ مجھے جب میں جا رہا تھا آسمانوں پہ، ہر فرشتہ مجھے سلام کہتا، خوش آمدید کہتا، اور مجھے مل کے، میرا پوچھ کے، سن کے خوش ہوتا۔ ایک فرشتہ بڑا کریہ المنظر ایک بہت بڑا تنور ہے، اس کا پیٹا بہت کھلا ہے اور منہ اس کا تنگ تھا، اور اس کے گرد ایک کریہ المنظر فرشتہ چکر کاٹ رہا۔ فَإِذَا رَجُلٌ كَرِيحُ الْمَنْظَرِ حَوْلَ النَّارِ يَسْعَى وَيَحُشُّهَا،
آگ کے گرد گھوم رہا تھا، بڑی تیزی سے چکر کاٹ رہا تھا اور اس کی شکل بڑی ڈراؤنی تھی۔ جناب رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں نے دریافت کیا یہ کون ہے، جبریل امین بتلا رہے ہیں ھذا مالک خازن جہنم، یہ مالک نامی فرشتہ ہے اور جہنم کا داروغہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں مجھے جبریل امین فرماتے ہیں سلم علیہ یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو سلام کریں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں میں سلام کہنے لگا تھا، فبدعنی بسلام، لیکن وہ سلام کہنے میں مجھ سے سبقت لے گیا، السلام علیکہ یا محمد اس نے کہہ دیا، وعلیک السلام اس کے سلام کے جواب میں میں نے کہہ دیا۔ پھر مجھے یہ خبر دی گئی کہ دوسرے فرشتے تو بڑے خوش باش تھے اور مجھے مل کر مسکراہٹ کے ساتھ ملتے اور سلام کہتے، مجھے دیکھ کے خوش ہوتے، لیکن یہ جو ڈراؤنی شکل والا فرشتہ تھا بڑا سنجیدہ، چہرے پہ کوئی مسکراہٹ نہیں۔ معلوم ہوا، مجھے خبر دی گئی کہ جب سے اس فرشتے نے جہنم کو دیکھا ہے اس وقت سے اس کی مسکراہٹ ختم ہو گئی، اس وقت سے آج تک یہ کبھی ہنسا نہیں۔ آپ غور فرمائیں اس جہنم کی ہولناکی کتنی ہوگی۔ اللہ رب العزت محفوظ فرمائے، جس دنیا کو ہم ترجیح دیتے ہیں اور اسی کو ہم نے اپنی زندگی کا مقصد سمجھ رکھا، ہم زندہ ہیں بس اس دنیا کے، آخرت کی کوئی فکر نہیں، آخرت ہمیں کوئی یاد نہیں، اس دنیا کی جس کی ہمیں فکر ہے، جسے ہم ترجیح دیتے ہیں، اور آخرت جس کو ہم بھول چکے، جس کو ہم نے کوئی اہمیت نہیں دی، بلکہ ہم زندگی اس انداز سے بسر کر رہے ہوتے ہیں اور کر رہے ہیں کہ ہمارے دماغ کے کسی خانے میں بھی آخرت کا تصور نہیں۔ اس آخرت کا اندازہ بھی کریں کہ وہ کیا ہے، اور جس دنیا کو ہم نے ترجیح دی ہوئی ہے اور ترجیح دیتے ہیں اس کا بھی آپ اندازہ فرما لیں۔ ایک حدیث ان دونوں کا فرق بیان کر دیتی ہے۔ حدیث میں آتا جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا روز قیامت یعطا بانعم اہل الارض، اللہ کے سامنے وہ شخص پیش کیا جائے گا جس نے دنیا بڑے ناز و نعم میں گزاری، ہر نعمت موجود تھی،
آسائش کی، آرام دہ زندگی، اس کو کبھی بیماری نہیں آئی، کبھی فاقہ نہیں آیا، اس نے کبھی غربت نہیں دیکھی پوری زندگی۔ ایک محاورہ سمجھ لے، جو جیسے وہ ایک محاورہ معروف ہے کہ سونے کا چمچ لے کے پیدا ہونا، اور ایسے ہی اس نے زندگی گزاری۔ لایا جائے گا، اللہ تعالی اس کو فرمائیں گے، حل زکتا من بعثن قطو، اے میرے بندے، تو نے دنیا میں کبھی کوئی تنگی اور تکلیف دیکھی؟ وہ کہے گا، لا یا رب، میں نے کبھی تنگی نہیں دیکھی، کبھی پریشانی نہیں آئی، کبھی بیماری نہیں دیکھی۔ فرمایا جائے گا، ٹھیک ہے، فرشتوں سے کہا جائے گا، اسے لے جاؤ اور جہنم کا ایک چکر لگوا کے لے آؤ، جہنم کا ایک غوطہ، ہمسا کے لفظ آتے، فرشتے لے جائیں گے، جہنم کا ایک چکر، ایک غوطہ لگا کے اس کو دوبارہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا۔ وہ شخص جس نے ساری زندگی آسائش میں اور رزق کی فراوانی میں صحت یابی والی زندگی گزاری، اللہ نے پوچھا، تو نے کبھی زندگی میں کوئی پریشانی دیکھی؟ وہ کہہ رہا ہے، لا یا رب، میں نے کبھی پریشانی نہیں دیکھی۔ اب جہنم کا ایک چکر لگا، جب جہنم کا چکر لگا کے وہ آیا، اب اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں اس سے دوبارہ، اے میرے بندے، حل زکتا من بعثن قطو، اے میرے بندے، تو نے کبھی، ہاں، حل زکتا من نعیم قطو، کبھی تو نے دنیا میں، اب پوچھا جا رہا ہے کہ تو نے کبھی کوئی نعمت دیکھی؟ اس شخص سے جس نے ساری زندگی نعمتوں میں گزاری، تو نے کبھی کوئی نعمت دیکھی؟ وہ کہے گا، لا یا رب، میں نے زندگی میں، اپنی دنیا کی زندگی میں کوئی نعمت دیکھی ہی نہیں۔ اس ایک چکر سے وہ دنیا سب بھول گئی، اب اس کو جہنم کی پریشانی یاد۔ یہ ہے دنیا کی حیثیت آخرت کے مقابلے۔ اور ایسے ہی ایک شخص لایا جائے گا جس نے ساری زندگی پریشانی میں گزاری، ہاں بندے، تو نے کچھ نعمت بھی دیکھی؟ حل زکتا من نعیم قطو، وہ کہے، لا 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 یا رب، میں نے تو نعمت دیکھی ہی نہیں، دکھ، مصیبت، پریشانی اور بیماری میرا مقدر رہی۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائیں گے، اسے لے جاؤ اور جنت کا ایک چکر لگوا کے لے آؤ۔ وہ جاتا ہے، جنت کا چکر کاٹ کے آ جاتا ہے۔ اب اللہ رب العزت اس بندے سے پوچھتے ہیں، اے میرے بندے، کبھی تو نے پریشانی دیکھی؟ وہ کہے گا، یا اللہ، میں نے پریشانی کا منہ بھی نہیں دیکھا۔ جنت کو دیکھ کر دنیا کے سب دکھ بھول گئے، اور دوسری طرف جہنم کو دیکھ کے ساری دنیا کی نعمتیں، آسائشیں، فراوانیاں وہ بھول گیا۔ جیسے وہ خازن جہنم کا داروغا، اس نے جہنم کو دیکھا ہے، اس کے چہرے سے مسکراہٹ چلی۔ جناب رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے ارشاد فرمایا تھا،
لو انكم تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. اے میرے صحابہ، اے میری امت کے لوگو، اگر تمہیں وہ کچھ معلوم ہو جائے جو میں جانتا ہوں، جس کا علم اللہ رب العزت نے مجھے عطا کیا، پھر تم ہنسو نہیں، پھر تم ہر وقت رو، تمہارے مقدر میں رونا ہو، ہنسی ختم ہو جائے. اللہ تعالی ویسے بھی زیادہ ہنسنے سے منع فرماتا، فَلْيَضْحَكُ قَلِيلًا، تھوڑا ہنسو، وَلْيَضْحَكُ قَلِيلًا وَلْيَبْكُ كَثِيرًا، اور زیادہ روو. کیونکہ زیادہ ہنسنا، فَإِنَّ كَثْرَةَ الضِّحْكِ تُمِيتُ الْقَلْبَ، انسان کے دل کو مردہ کر دیتا، انسان کا دل زندہ تب رہتا ہے جب وہ تعلق باللہ کے لیے رونا شروع کر دے، جب وہ خشیت الہی سے رونا شروع کر دے، جہنم اور قبر کے عذابوں کو یاد کر کے رونا شروع کر دے. یہ اس کے دل کی زندگی ہے، یہ انسان کے دل کی خوراک ہے، یہ اس کو زندہ رکھتی. جہنم کو یاد رکھ اور قبر کو یاد کرے. جہنم بڑی خطرناک جگہ، اللہ تعالی نے اس کے اوپر 19 فرشتے مقرر کر رکھے کہ جہنم سے، اور بڑے قوی ہیکل فرشتے. اور آپ کو فرشتوں کی طاقت کا علم ہے، قوم لوط جب ایک برائی میں ملوث تھی، ایسی برائی کا ارتکاب کر رہی تھی جو اللہ کو بھی ناپسند تھی اور جناب لوط علیہ السلام کو بھی، منع کرنے کے باوجود قوم باز نہ آئی، اللہ کا عذاب آیا. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا، ان فرشتوں نے اس بستی کو زمین سمیت اٹھایا اور آسمانوں کے قریب لے گئے، پھر اوپر سے بستی کو نیچے پھینکا. فرشتے اتنے قوی ہیکل طاقت والے ہیں، وہ اللہ رب العزت کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے. لا یعصون ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، وہ کسی امر کی مخالفت نہیں کرتے، جو اللہ رب العزت انہیں حکم دیتے ہیں وہ حکم بجا لاتے. تو اللہ نے 19 فرشتوں کو یہ حکم کر رکھا ہے، جہنم سے کوئی باہر نہیں بھاگے. علیہا 19 وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذین کفروا. فرمایا 19 فرشتے مقرر ہے اور ہم نے یہ تعداد اس لیے مقرر کر رکھی ہے تاکہ اللہ کے نافرمان اس ازمائش اور پریشانی میں مبتلا رہے. یعطا بجہنم، جہنم اتنی ہولناک ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کو لایا جائے گا قیامت کے دن، فرشتے کھینچ کے لے کے آئیں گے. یعطا بجہنم ومعہا 70,000 70,000 فرشتے اس کو کھینچ کے لائیں گے، اور 70,000 زماما
ومع كل زمام 70,000 ملکا، ہاں 70,000 لگامیں ڈالی جائیں گی جہنم کو، اور ہر لگام پر 70,000 فرشتے مقرر ہوں۔ آپ 70,000 کو 70,000 کے ساتھ ضرب دے دیں، وہ کتنے فرشتے ہوں؟ اتنی ہولناک جہنم چنگھاڑ رہی ہے، آگ جل رہی ہے، جہنم چیخے مار رہی ہے، اور فرشتے زبردستی کر کے اس کو اللہ کے سامنے پیش کریں گے۔ اور پھر جو لوگ اللہ کے نافرمان ہیں انہیں کہا جائے گا فَلْيَدْعُ نَادِيَ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَ، بلاؤ اپنے معاون جن کے بل بوتے پر تم کفر کرتے تھے، اللہ کی نافرمانی کرتے تھے، ان کو بلاؤ، آج تمہیں اس جہنم کے عذاب سے بچا لیں۔ کون بچائے؟ کس کی جرت ہے؟ سب کو اپنی پڑی ہوگی۔ خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکوا، 70 ہاتھ لمبی زنجیر میں جکڑو اور اس کو جہنم میں پھینکو۔ فرشتے پکڑیں گے، اللہ کا حکم مانیں گے اور جہنم میں پھینک دیں۔ وہ بدبخت لوگ ہیں جن کا مقدر جہنم ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں محفوظ فرمائے اور ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے جو اللہ کی ناراضگی کا نہیں بلکہ خوشی کا باعث ہو۔ اللہ تعالی مومنوں کو حکم فرماتے ہیں تقوی اختیار کرو، اور دیکھو تم نے آخرت کے لیے کیا کمایا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ، اللہ سے ڈر جاؤ، ان اللہ خبیر بما تعملون۔ اور اللہ تعالیٰ یہ بھی حکم فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون۔ اے ایمان والو، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، اپنے اہل کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اس پر تو میں نے بڑے سخت ترش مزاج، سخت مزاج اور بڑے طاقتور فرشتے مقرر کر رکھے ہیں، جب تم لوگ جہنم میں جاؤ گے پھر وہ تمہیں نکل کر بھاگنے نہیں دیں گے، کیونکہ لا یعصون ما امرہم، وہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے۔ ویفعلون ما یؤمرون، جو اللہ نے حکم دیا ہے وہ اس کی پابندی کرتے، وہ حکم بجا لاتے ہیں۔ تو حکم تو یہ ہے کہ یہ لوگ ہمیشہ جہنم میں رہے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالی نے ہمیں حکم فرمایا کہ ہم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچائیں اور اپنے اہل کو، اپنے بچوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچائیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کا اپنی اولاد کے لیے سب سے بہترین جو تحفہ ہے وہ دین کی تعلیم ہے۔ انسان اپنی اولاد کو جو سب سے خوبصورت اور اچھا تحفہ دیتا ہے وہ دین کی تعلیم، اس سے بہتر تحفہ کوئی نہیں۔ اللہ کے رسول، ہاں وہ تعلیم اس لیے تاکہ وہ اولاد اس کی جہنم کی آگ سے بچ جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، وہ میاں بیوی بڑے خوش نصیب ہیں
اور اللہ رب العزت ان پر ہنستا ہے، مسکراتا ہے، خوش ہوتا ہے جن میں سے ایک رات کو جاگ جائے اور دوسرے اپنے ساتھی کو جگائے، اور اگر اس کی نیند گہری ہو اس پر پانی کا چھڑکاؤ کر کے بھی جگائے تاکہ وہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو کے تہجد ادا کرے اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکے۔ جناب رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں استراحت فرما رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھلی، قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فزعا، آپ گھبرائے ہوئے اٹھے۔ جب آپ بیدار ہوئے آپ کی طبیعت میں گھبراہٹ تھی، بعض دفعہ انسان سوتے ہوئے خواب میں ڈر جاتا ہے، جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو اس کی طبیعت پہ ایک گھبراہٹ کے آثار نمایاں ہوتے ہیں۔ ایسے ہی جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھے تو آپ کے چہرے پر گھبراہٹ کے آثار تھے، آپ گھبرائے ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے دیکھا کہ فتنے تمہارے گھروں میں اتر رہے، تموج موج البحر، اور جیسے سمندر کی موجیں ٹھاٹھے مارتی ہیں ایسے ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی موجوں کی طرح فتنے تمہارے گھروں میں داخل ہو رہے ہیں، اتنے فتنے آئیں گے۔ اور ایسے میں نے فتنوں کو دیکھا ہے، فرمایا یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، کہ صبح آدمی مومن تھا، دن کو فتنے میں مبتلا ہوا، شام کو وہ کافر ہو جائے۔ ویمسی مومنا ویصبح کافرا، فرمایا مومن تھا رات کو بندہ، جب سویا ایماندار تھا، وہ کلمہ پڑھ کے سویا تھا، لیکن جب صبح اٹھا تو وہ کفر پہ چلا گیا۔ فرمایا اتنے فتنے میں دیکھ رہا ہوں، گھبرائے ہوئے آپ نے اپنے خادم، چھوٹے خادم، جیسے یہ قاری صاحب کے فرزند ہیں، چھوٹے بچے تھے، جناب انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کی خدمت کیا کرتے تھے، آپ نے انہیں فرمایا کہ جاؤ اپنی ماؤں کو اٹھاؤ، اور گھر میں جو آپ کی لونڈی تھی، خادمہ تھی، آپ نے انہیں بھی فرمایا کہ زو سواہب الحجر، ان حجروں میں سوئی ہوئی خواتین کو بیدار کرو اور انہیں بتلاؤ، فرب قاسیات فی الدنیا آریات فی الآخرہ، آریات فی الآخرہ، کہ دنیا میں کتنی ہی خواتین جو لباس پہنے ہوں گی لیکن آخرت میں یہ لباس اتر جائے، وہاں کچھ کام نہیں آئے گا، وہاں نبوت کا اگر وہ نبی کے گھر میں ہے اور وہ سمجھے کہ مجھے نبوت بچا لے گی، نبوت کا لباس بھی اس کے کام نہیں آئے گا۔ یہی وجہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جو سب سے پہلی دعوت دی تھی اس میں آپ نے وانذر عشیرتک الاقربین کے تحت اس میں آپ نے اپنی برادری کو، قبیلہ قریش کو ایک عام خطاب فرمایا تھا، اعملوا ما شئتم
فَإِنِّي لَا أُغْنِي عَنْكُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا, عمل کر لو, میں آخرت میں تمہارے کام نہیں آؤں گا. پھر اپنے چچا عباس کو خاص کر خطاب فرمایا, یا عباس ہو یا عم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اعمل ما شئت فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا, یا صفیت امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اعملی ما شئت فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا, یا فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اعملی ما شئت فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا. اے میرے چچا عباس, آپ کے کام آپ کے عمل آئیں گے. میں آپ کا بھتیجا نبی ہوں, لیکن آپ کو چھڑا نہیں سکوں گا. اے میری پھوپھی صفیہ, نیک عمل کر لو, آپ کے عمل آپ کے کام آئیں گے. میں آپ کا بھتیجا جہنم کی آگ سے آپ کو نہیں چھڑا سکوں, نہیں بچا سکوں گا. اے فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بھی نیک عمل کر لو, میں آپ کو جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکتا. لہذا آپ نے فرمایا, ایکزو صواحب الحجر, ان کو بیدار کرو, ان کو جگاؤ, یہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑی ہوں, نماز تہجد ادا کریں, آخرت کو یاد کریں, دنیا سے تعلق چھوڑے. رات کا وقت بہت قیمتی ہوتا, رات کی تنہائی اور خلوت انسان کو اللہ کے بہت قریب کرتی, اور اللہ رب العزت بھی اپنے بندوں کے بہت قریب آتا. جب رات کی آخری گھڑیاں ہوتی ہیں, ینزل ربنا تبارک و تعالی الی سماء الدنیا, اللہ تعالی آسمان دنیا پر نازل ہوتے, اترتے. یہ ساتوں آسمان سے سب سے پہلا آسمان آسمان دنیا ہے, جو دنیا کے قریب ہے اس پہ آتے ہیں اور اپنے بندوں سے خطاب فرماتے ہیں. حدیث قدسی ہے, اللہ تعالی اپنے بندوں سے مخاطب ہوتا ہے, ہل من مستغفر, ہے کوئی اپنے گناہوں کی معافی مانگنے والا, مجھ سے معافی مانگے میں اس کو معاف کر دوں گا. ہل من مسترزقن, ہے کوئی فقیر جس کو رزق چاہیے, وہ مجھ سے رزق کا مطالبہ کرے, میں اس کے رزق میں برکت عطا کروں گا. ہل من مستشفین, ہے کوئی شفا طلب کرنے والا, بیمار شفا مانگے, میں اس کو شفا عطا کروں گا. اللہ رب العزت پکار رہے, اپنے بندوں کو صدا لگا رہے ہیں. لہذا رات کی گھڑیوں میں انسان کو اللہ کا قرب ضرور حاصل کرنا چاہیے. جناب ربیعہ بن کعب الاسلمی ابو فراس رضی اللہ تعالی عنہ, یہ بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے خادم خاص تھے. آپ کے دروازہ پر استوانۃ الحرص پہ کھڑے ہوتے, باب الحرص پہ, جہاں آج استوانۃ الحرص ہے, کھڑے ہوتے اور پانی کا کوزہ بھر کے آپ کو جب ضرورت محسوس ہوگی
میں پانی کا کوزہ آپ کے ساتھ لے کے چلوں گا اور آپ کو وضو کرواؤں گا. تہجد کے لیے اکثر وضو کرواتے تھے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو فراس سلنی، مجھ سے مانگو، میں آپ کو عطا کروں گا، اللہ سے دعا کروں گا اللہ آپ کو عطا کرے. اور ابو فراس کیا کہتے ہیں؟ فرماتے ہیں، اسالک مرافقتک فی الجنت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، مجھے جنت میں آپ کا سنگ چاہیے، آپ کی مرافقت چاہیے، آپ کا ساتھ چاہیے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ اور؟ فرمایا، پھر یہی، ثم ذاک یا رسول اللہ، مجھے آپ کے سنگ کی ضرورت ہے. اور جنت میں تیسری مرتبہ اور آخری مرتبہ آپ نے فرمایا کچھ اور؟ فرمایا، ثم ذاک یا رسول اللہ، میری پہلی اور آخری خواہش یہی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کیا فرمایا تھا؟ یہ نہیں فرمایا آپ کو ساتھ مل گیا. آپ نے فرمایا، انی علی نفسی کا بکثرت السجود، آپ کثرت سے نوافل ادا کیا کرے. اور رات کے وقت، دوسرے لفظوں میں، آپ نماز تہجد ادا کیا کرے. اللہ رب العزت جنت میں آپ کو میرا ساتھ نصیب کرے گا. یعنی جو نماز تہجد ہے، اگر آج بھی اگر کوئی شخص جنت میں دیدار الہی کا خواہش مند ہو، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرافقت کا خواہش مند ہو، وہ نماز تہجد کا اہتمام ضرور کیا کرے. اگر وہ کام کار والا آدمی ہے، تہجد کے وقت نہیں اٹھ سکتا، اس کے لیے بھی ایک سہولت ہے، وہ رات وتر کے بعد دو نوافل بیٹھ کے پڑھ لے یا کھڑا ہو کے پڑھ لے، دونوں طرح جائز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا زندگی میں کھڑے ہو کے پڑھا کرتے تھے. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں، فلما بدنا، جب آپ کا جسم بھاری ہو گیا، پھر آپ وہ دو نوافل بیٹھ کے پڑھا کرتے تھے، وہ دو نفل ادا کرے. آپ نے فرمایا، اس کی تہجد سے کفایت کر جائے. لہذا وہ دو نفل آپ وتر کے بعد نماز عشاء کے ساتھ ہی وہ دو پڑھ لیں، آپ کی تہجد سے کفایت کر جائیں. اور اس میں پھر آپ جنت کا سوال کریں، آپ اللہ رب العزت کے دیدار کا سوال کریں. آپ اگر بیمار ہیں، اپنی صحت کی دعا کریں. اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے، اس پریشانی کے حل کے لیے اللہ رب العزت سے دعائیں مانگے. ان اوقات میں اللہ رب العزت بندے کی دعا کو بہت قبول فرماتا. میرے بھائیو، اگر ہم نے نماز تہجد کا ہم اہتمام کریں، اور اس نماز میں ہم اپنی ہر ضرورت کو مانگیں، تو سمجھیں ہم اللہ کے قریب ہو رہے ہیں، ہم ابرار کی صف میں شامل ہو رہے ہیں. اور اگر ہم اللہ سے دعا نہ مانگے، نماز نہ پڑھیں، اپنی من مانی کی زندگی گزاریں،
تو سمجھے ہم فجار کی صف میں شامل ہو رہے ہیں. پچھلے جمعہ میں ہم نے بیان کیا تھا دو ہی گروہ, ایک وہ ہے جو اچھے ہیں اور ایک گروہ ہے جو برا ہے. ان الابرار لفی علیین, ابرار کے لیے علیین مقام ہے. وان الفجار لفی سجین, اور فجار جو ہے وہ سجین, وہ برے ہیں, ان کی روح بھی بد ہے اور ان کا انجام بھی بد ہے. اور جو اچھے ہیں ان کی روح بھی اچھی ہے اور ان کا مقام بھی اچھا ہے. اور یاد رکھیں جنت میں ایک قدم کی جگہ بھی دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے, لموضع صوت فی الجنت خیر من الدنیا و ما فیہا, جنت میں انسان کو ایک قدم رکھنے کی جگہ مل جائے بندہ سمجھے مجھے دنیا و ما فیہا سے یہ بہتر. وہ خوش ہو جائے گا. اور جو فجار ہیں جو جہنم میں چلے جائیں گے وہ خواہش کریں گے کاش ہمیں موت آ جائے, اس عذاب سے ہماری جان چھوٹ جائے, موت کی دعائیں کر رہے ہیں. یا مالک لیقضی علینا ربک, جہنم کے داروغے سے استدعا کریں گے, درخواست کریں گے, آپ اپنے رب سے کہو ہمیں موت دے دیں. ایک ہزار سال کے بعد جواب کیا آئے گا؟ قال انکم ماکثون, تمہارا رب کہتا ہے تم نے ہمیشہ اسی میں رہنا. اللہم انا نعوذ بک من عذاب جہنم, اللہم انا نعوذ بک من عذاب القبر ومن عذاب النار, اللہم انا نسألک الجنہ. میرے بھائیو دوستو عزیزو, اگر کوئی انسان نیکی کا کام کرتا ہے, اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے, اس کے چہرے پر اللہ کی طرف سے ایک عجیب سا نور آ جاتا ہے, نورانیت آ جاتی ہے, اس کے رزق میں برکت آ جاتی ہے, لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت آ جاتی ہے, اس کا دل بہادر بن جاتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, ان للحسنتی نورن فی الوجہ, جب انسان نیکی کرتا ہے تقوی اختیار کرتا ہے اس کے چہرے پہ نور آ جاتا ہے, وزیان فی القلبی, اس کا دل روشن ہو جاتا ہے, وقوتن فی البدنی, اور اس کے جسم میں اللہ رب العزت کی طرف سے ایک طاقت آ جاتی ہے, وساعتن فی الرزق, اور اس کے رزق میں برکت ہو جاتی ہے, ومحبتن فی قلوب العباد, اور اللہ تعالی لوگوں کے دلوں میں اس بندے کی محبت ڈال دیتے ہیں. یہ نیکی کی برکت ہے, یہ تقوی کی برکت ہے. اور اگر انسان بد ہو جائے, برا ہو جائے, اپنی من مانی کی زندگی گزارنا شروع کر دے, اللہ سے دور, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور, پھر کیا ہوتا ہے؟ وَإِنَّ لِسَيِّئَاتِ لَسَوَادًا فِي الْوَجْهِ, جب انسان برائی کرتا ہے اس کے چہرے میں سیاہی آ جاتی, نور ختم ہو جاتا ہے. وَقَسْوَةً فِي الْقَلْبِ, آپ نے دیکھا ہوگا بعض لوگ بڑے سخت دل ہوتے ہیں, وہ بندہ سخت دل ہو جاتا, اس کے دل سے رحم ختم ہو جاتا.
وضعفا فی البدن، بدنی طور پہ جسمانی طور پہ وہ بندہ کمزور ہو جاتا ہے، وضیقا فی الرزق، اس بندے کے رزق میں تنگی ہو جاتی ہے، بھلے اس کے پاس بہت رزق ہو اس میں اللہ تعالیٰ ایسی بے برکتی ڈالتا ہے، وہ بندہ اس کا دل تنگ ہو جاتا ہے، اس کو وہ رزق وسیع بھی کم لگنے لگ جاتا ہے۔ فرمایا وبعدن فی قلوب العباد، اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے نفرت ڈال دی جاتی۔ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا جب بندہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اصلہ، اللہ تعالی اس کو شہد بنا دیتے ہیں، جس طرح انسان شہد کو کھاتا ہے، اسے پسند کرتا ہے، بندے اس اللہ کے بندے کے اتنا قریب ہوتے ہیں، اس کے ساتھ بیٹھنا، اس کی گفتگو سننا، اس کے ساتھ کھانا کھانا، اس کے ساتھ دوستی کو پسند کرتے ہیں، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتا ہے، اور یہ چیز تب ہی آتی ہے جب انسان تقوی والے کام کرے گا۔ اور اگر ہم تقوی سے دور ہو جائیں، ہمارے دلوں سے اللہ کا ڈر ختم ہو جائے، ہم بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، ہم دنیا میں لگ جائیں، آخرت کو بھول جائیں، پھر اگر ہماری شکل و صورت بظاہر کتنی اچھی ہو، لوگ ہم سے نفرت کریں۔ ایک صحابی رسول فرماتے ہیں، اگر انسان اچھائی کرے، اس کو اپنی اچھائی کا معاشرے میں اثر نظر آتا ہے، اور اگر انسان برائی کرے، اس کا بھی معاشرے میں، اپنے گھر میں، اپنی سواری تک اس کو اثر نظر آتا ہے۔ حضرت ابو الدرداء غالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں وَإِنِّي لَأَرَى أَثَرَ السَّيِّئَةِ فِي زَوْجَتِي وَدَابَّتِي، اگر میں کبھی، میرے سے کوئی ایسا کام ہو جائے جو میں سمجھوں یہ اللہ کی نافرمانی والا ہے، اس دن میری بیوی بھی بدتمیز ہو جاتی ہے، اور میری سواری بھی مجھے تنگ کرنا شروع کر۔ میرے بھائیوں، دوستو، عزیزو، اللہ کا ہم تقوی اختیار کریں، اللہ کے ساتھ اپنی محبت پیدا کریں، وہ ہمارا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، وہ غفار ہے، غفار الذنوب ہے، اور وہی جنت عطا کرنے والا ہے، جہنم سے بچانے والا ہے۔ اگر ہم نے اس کا سنگ ساتھ، اس کے ساتھ محبت نہ ڈالی، پھر ہمارا مقدر، اللہ معاف فرمائے، جہنم ہوگی۔ جہنم میں انسان ہی جائیں گے، یا جن جائیں گے، یا جن کو پوجتا ہے اس کے معبود بھی اس کے ساتھ جائیں گے، اس کو پتہ چل جائے گا ان کو میں پوجتا تھا، یہ تو آج اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکے۔ اللہ تعالی ہماری دنیا اور آخرت بہتر کرے، اور روز قیامت ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له، ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔
يا أيها الناس إن خير الكتاب كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سب سیدھی کر لیں پاؤں سے پاؤں ملا لیں مرد حضرات نماز میں یا غیر نماز میں اپنے ٹخنوں کو ننگا رکھا کریں اور خواتین نماز یا غیر نماز میں اپنے ٹخنوں کو چھپا کر رکھا کریں اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تحسرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمي الله لمن حمده আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার আল্লাহু আকবার السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر استغفر الله